का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, कोरोना और ओमिक्रॉन की खतरनाक लहरें फैसलाबाद में मंडलाने लगी। 24 घंटों के दौरान कोरोना के 96 केसेस रिपोर्ट, 3 ओमिक्रॉन के मरीज भी सामने आ गए। घर घर वैक्सीनेशन मुहिम की सुस्त रवि के बाद केसेस में इजाफा होने लगा। कोरोना और ओमिक्रॉन की खतरनाक लहरें फैसलाबाद में मंडलाने लगीं। 24 घंटों के दौरान फैसलाबाद में कोरोना के 96 जबकि ओमिक्रॉन के 3 केसेस रिपोर्ट हुए। 24 घंटों के दौरान 1200 से ज्यादा टेस्ट किए गए। फैसलाबाद में कोरोना की मुस्बत केसेस की शरह 8.4% रिकॉर्ड की गई। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी ने अदाद-ओ-शुमार जारी किए। मुख्तलिफ सेक्टर्स के लिए SOPs भी जारी किए गए। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 13 मुसाफरों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जिन्होंने मुख्तलिफ परवाजों से दुबई और अबू धाबी के लिए रवाना होना था। मुतासरा मुसाफरों की बैरून मुल्क रवानगी रोक दी गई। जंग में महकमा सेहत कोरोना पर काबू पाने के लिए सरगर्म अमल है। 24 घंटों के दौरान 492 अफराद के टेस्ट किए गए और 8,300 अफराद की वैक्सीनेशन की गई। कोई मरीज सामने नहीं आया, जबकि चनियोट में भी किसी मरीज में कोरोना वायरस की तस्दीक नहीं हुई। फैसलाबाद में घर घर वैक्सीनेशन मुहिम की सुस्त रवि के बायस कोरोना के फैलाव में तेजी आ रही है। इमरान असलम, सिटी 41, फैसलाबाद। ओमिक्रॉन की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नज़र पंजाब हुकूमत का अहम इजलास तलब किए जाने का इम्कान। सूबाई हुकूमत ने NCOC को लॉकडाउन के हवाले से सिफारिशात भेजने का फैसला कर लिया। वज़ीर आला पंजाब ने सूबा भर में लॉकडाउन लगाने का इंदिया दे दिया। इजलास में तालीमी इदारों समेत मुख्तलिफ सेक्टर्स की बंदिश के हवाले से तजावीज़ ज़ेरे गौर लाई जाएंगी, जबकि दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना था, पाबंदियां नहीं लगाना चाहते, आवाम एहतियात करें। ओमिक्रॉन मामूली वायरस नहीं, खतरनाक हो सकता है। वैक्सीनेशन और बूस्टर डोज बहुत जरूरी है। वज़ीर आला पंजाब ने हिदायत जारी करते हुए कहा, मसाजिद में SOPs के मुताबिक बाजमात नमाज अदा की जाए। वैक्सीनेशन के 6 माह के बाद बूस्टर डोज लाजमी लगवाई जाए। किसानों के मसाइल खत्म न हुए, ऑपोजिशन भी हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ मैदान में आ गई। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी की हिदायत पर फैसलाबाद और झंग में ट्रैक्टर मार्च कल होगा। तैयारियां मुकम्मल, रहनुमाओं की अहम बैठक, लाहे अमल तैयार किया गया। फैसलाबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ट्रैक्टर मार्च की तैयारियां मुकम्मल। मार्च की तैयारियों के हवाले से डिवीजनल नायब सदर इशफाक अहमद के डेरे पर इजलास हुआ। मार्च को कामयाब करने के लिए तैयारियों का जायजा लिया गया। इजलास में टिकट होल्डर्स PP 117 चौधरी सादिक जट, मियां बशारत और दीगर ओहदेदारों ने शिरकत की। इस मौके पर डिवीजनल नायब सदर चौधरी इशफाक का कहना था कि हुकूमत ने किसानों को भी मुश्किलात में डाल रखा है। मुल्क में खाद का बहरान है, ज़रूरी आलात और बीजों पर टैक्सेस की भरमार कर दी गई। चौधरी सादिक जट ने कहा कि समंदरी रोड पर किसानों से यकजहती के लिए भरपूर ट्रैक्टर मार्च होगा। गरीब के चूल्हे ठंडे हो चुके हैं, किसान की ज़मीनें बंजर हो चुकी हैं, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा पाकिस्तानी अवाम की बात की है। हम किसानों के साथ इज़हार यकजहती के लिए कल इंशाअल्लाह ताला डिवीज़न और डिस्ट्रिक्ट के ज़ेरे एहतमाम हमारे जो ज़िले के सदर हैं चौधरी एजाज साहब समुद्री रोड पे, वहाँ से इंशाअल्लाह हम मार्च का आगाज़ करेंगे जो शहर के अंदर आएगा। कल इंशाअल्लाह चौधरी एजाज अहमद के डेरे से हम ट्रैक्टर ट्राली मार्च अपने चेयरमैन की हिदायत पर कर रहे हैं और भरपूर तरीके से जो हुकूमत की अवाम दुश्मन पॉलिसियाँ हैं उसके खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उठ खड़ी हुई है। हम इंशाअल्लाह उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक ये किसानों को रिलीफ नहीं देते। उधर झंग में भी ट्रैक्टर मार्च को कामयाब बनाने के लिए पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने सर जोड़ लिए। जिला सेक्रेटरीट PP में मरकजी लेबर विंग के अरकान का इजलास हुआ। इजलास में किसानों को दरपेश मसाइल बारे तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हदायत पे हम लोग किसान ट्रैक्टर ट्राली मार्च का एहतमाम किया है। कल हमारा जिला झंग में किसान ट्रैक्टर ट्राली मार्च होगा। हमें यकीन है कि जब तक मुल्क में किसानों को खुशहाल नहीं किया जाता उस वक्त तक मुल्क की मैशत बेहतर नहीं हो सकती। पीपल्स पार्टी के ट्रैक्टर मार्च में किसान रहनुमा भी बड़ी तादाद में शिरकत करेंगे। फैसलाबाद में सुई गैस बहरान कम न हो सका, शॉर्टफॉल योमिया 40 मिलियन क्यूबिक फुट हो गया। रिहायशी इलाकों में सुई गैस का प्रेशर इंतहाई कम, घरेलू सार्फिन को खाना बनाने में मुश्किलात का सामना। शदीद सर्द मौसम में गैस ना मिलने से छुट्टी का मजा भी फीका हो गया। फैसलाबाद में सुई गैस बहरान कम न हो सका, शॉर्टफॉल योमिया 40 मिलियन क्यूबिक फुट हो गया। रिहायशी इलाकों में सुई गैस का प्रेशर इंतहाई कम।
ایک طرف سردی زوروں پر ہے تو دوسری جانب سوئی گیس پریشر میں بہتری نہ آ سکی۔ گلستان کالونی، نصیر آباد، احمد آباد میں سوئی گیس غائب، پریشر انتہائی کم۔ علاقہ میں کنوں کا کہنا ہے کہ رات کے پچھلے پہر گیس آتی ہے جبکہ دن بھر غائب رہتی ہے۔ سردی جب کی سٹارٹ ہوئی ہے، موسم چینج ہوا ہے، اس سے پہلے کی یہ روٹین بن گئی ہے کہ صبح دفاتر، اسکول، کالج، یونیورسٹی ٹائم نہ گیس آنی نہ کچھ، فجر کے بعد ہوتی ہے تھوڑی دیر، 2 4 5 10 منٹ کے لیے آتی ہے، ایک دم ہی پھر غائب۔ سارا دن نہیں آنی، رات آنی ہے لیٹ، کوئی 1 1:30 بجے آنی ہے، اس میں ہی ہانڈی روٹی کرنی ہے اگلے دن کے لیے۔ وہ گیس آ گئی، کئی دفعہ 2 2 3 3 دن بھی نہیں آتی۔ شہریوں نے مطالبہ کیا کہ سوئی گیس حکام کھانا بنانے کے اوقات میں گیس کی فراہمی یقینی بنائیں۔ کیمرامین حسن چوہان کے ساتھ عمیر عظمت، فیصل آباد۔ بجلی سے محروم فیصل آباد کے علاقوں کی سنی گئی، 40 دیہاتوں میں بجلی فراہم کرنے کے لیے 5 کروڑ 20 لاکھ روپے کا بجٹ منظور۔ نئے دیہاتوں میں 177 LT پرپوزلز مکمل کی جائیں گی۔ بجلی سے محروم علاقوں میں بجلی فراہم کرنے کے لیے فیسکو کی جانب سے مختلف LT اور LT منصوبہ جات پر کام جاری ہے۔ اسی سلسلہ میں فیسکو کی جانب سے 40 دیہاتوں میں بجلی فراہم کرنے کے لیے 5 کروڑ 20 لاکھ روپے کا بجٹ منظور کر لیا گیا ہے۔ فیسکو کی جانب سے 177 LT پرپوزل جنوری کے آخر تک مکمل کر لیے جائیں گے۔ بجلی سے محروم علاقوں میں رہائش پذیر افراد کا کہنا ہے کہ بجلی بنیادی ضروریات میں سے ہے، جس کی سہولت ملنے پر خوش ہیں۔ بہت سارے نئے علاقے جو نئی اضافی آبادیاں ہیں، جو بہت سارے نئے محلے بنے ہیں لیکن ڈیولپر یا وہاں پہ بجلی نہیں لگ سکی، ٹھیک ہے، اور جن میں یہ بھی جو بہت ساری ٹاؤن ہمارے شامل ہیں جہاں پہ ڈیولپر نے پیسے لیے اپنی جیبوں میں ڈالے اور بھاگ گئے، بجلی نہیں لگوا کے گئے۔ ہمارے نا بجلی کی بہت پرابلم ہے، تو جو ڈیولپر حضرات نے وہ جو اپنا کام ادھورا چھوڑ کے چلے گئے ہیں، ہمیں یعنی کہ فیسکو سے، واپٹا والوں سے یعنی کہ گزارش کر رہے ہیں کہ ہمارا کچھ سوچیں۔ فیسکو کی جانب سے فیصل آباد ریجن بھر کی اضافی آبادیوں اور دیہاتی علاقوں میں بجلی فراہم کرنے کے لیے منصوبہ جات پر کام جاری ہے۔ کیمرامین عقیل نقاش کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد۔ آپ کو بتائیں محکمہ اینٹی کرپشن نے سالانہ ریکوری رپورٹ DG کو ارسال کر دی۔ رپورٹ کے مطابق سال 2021 میں 91 کروڑ سے زائد کی رقم ریکور کی گئی۔ رشوت لیتے گرفتار سرکاری ملازمین سے 7,39,000 روپے ریکور کیے گئے۔ 14,36,000 کرپشن کی رقم اینٹی کرپشن کے اکاؤنٹ میں جمع کروائی گئی۔ 1,88,43,000 سے زائد رقم وصول کر کے فریقین کی صلح کروا دی گئی۔ 1,65,23,000 سے زائد انڈائریکٹ ریکوری کی گئی۔ 87,25,00,000 سے زائد مالیت کی سرکاری زمین واگزار کروائی گئی۔ وقت ہوا ایک بریک کا۔ ہمارے ابھی آپ کو پتہ ہے FBR نے $2,000 یا اس سے مہنگے موبائلوں پر 17% سیلز ٹیکس لاگو کر دیا۔ ٹیکس گزاروں کو سیلز ٹیکس اور پوائنٹ آف سیل سسٹم میں رجسٹرڈ کرنے کا اختیار بھی FBR کو دے دیا گیا۔ اقدام سے قیمتوں میں 70,000 روپے تک اضافہ ہوگا۔ $2,000 سے کم مالیت کے موبائل فون پر ٹیکس کا پہلا رجیم ہی برقرار رہے گا۔ FBR کاروباری افراد کو ٹائر 1 کیٹیگری میں بھی رجسٹر کر سکے گا اور اس کے ساتھ ساتھ سیلز ٹیکس کے آن لائن تصدیقی نظام پوائنٹ آف سیل سسٹم میں بھی رجسٹر کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیکسنگ سے، جہاں رجانہ روڈ میں شوگر مل راہگیروں کے لیے درد سر بن گئی۔ مین روڈ پر کھڑی گنے کی ٹرالیوں سے ٹریفک کئی گھنٹے جام رہنا معمول بن گیا۔ ایمبولینسز کو راستہ نہ ملنے سے مریض بھی اذیت سے دوچار ہوتے ہیں۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے رجانہ روڈ تحصیل کمالیہ میں موجود مقامی شوگر مل راہگیروں کے لیے درد سر بن گئی۔ مین روڈ پر کھڑی گنے کی ٹرالیوں کی وجہ سے ٹریفک کئی گھنٹوں جام رہنا معمول بن چکا۔ ایمبولینسوں کو راستہ نہ ملنے سے مریض بھی اذیت سے دوچار ہیں۔ شوگر مل یہاں پہ بڑی موجود ہے، لیکن آئے روز جو ہے نا، جو اب سیزن ہوتا ہے تو اس وقت گنے کی ٹرالی کی وجہ سے ٹریفک جو ہے جام رہتی ہے، ایمبولینسوں کو گزرنے میں بڑی دشواری پیدا ہوتی ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا ٹریفک بلاک ہونے کی وجہ سے ایمبولینسوں کو بھی راستہ نہیں ملتا۔ آئے روز حادثات سے جانی اور مالی نقصان معمول بنتا جا رہا ہے۔ حکام نوٹس لیں اور گنے کی ٹرالیوں کو فوری مین روڈ سے ہٹایا جائے۔ رات کے ٹائم جو ہے نا شوگر مل روڈ بالکل مکمل طور پر بند ہوتا ہے اور شہریوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہماری حکام اعلیٰ سے یہ گزارش ہے کہ اس روڈ کو ڈبل کیا جائے۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے فوری طور پر نوٹس لینے اور بڑھتے حادثات سمیت ٹریفک مشکلات کے خاتمے کے لیے اقدامات کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین جواد ناصر کے ہمراہ رضوان خان، سٹی 41، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ فیصل آباد میں بلدیات کے حوالے سے اہم خبر، سابق بلدیاتی نمائندگان نے موجودہ ایکٹ میں تبدیلیوں کا مطالبہ کر دیا تاکہ عوامی مسائل بہتر طریقے سے حل ہو سکے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ سابق UC چیئرمین غلام بیگ اوان کا کہنا ہے کہ آرڈیننس میں متناسب نمائندگی رکھی گئی، مگر پہلے کی طرح ہر علاقے سے نمائندگی شامل نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان علاقوں کے مسائل کی ترجمانی ہاؤس میں نہیں ہو سکے گی۔ وہ نمائندگان جو بطور چیئرمین
اپنی یونین کونسل سے نیبرہڈ کونسل سے منتخب ہوں گے تو ان کو آگے اپنی آواز ارباب اختیار تک پہنچانے کے لیے اس آرڈیننس میں قدغن لگا دی گئی، چونکہ وہ میونسپل کارپوریشن کے یا میٹروپولیٹن کارپوریشن کے یا ضلع کونسلوں کے وہ ممبر نہیں ہوں گے۔ غلام بہیک عوان نے زور دیا کہ اسٹیک ہولڈرز کا موقف لازمی شامل کیا جائے، اس سے بہتری آئے گی۔ میں یہ چاہوں گا کہ بے شک یونین کونسل کا سائز، اس کا نام خواہ نیبرہڈ کونسل رکھ دیں، ولیج کونسل رکھ دیں، لیکن اس کا سائز بڑا کر دیا جائے اور سائز بڑا کر کے ان نمائندگان کو جن کا انتخاب براہ راست ان کے حلقہ کے عوام کریں گے ان کو کم از کم وہاں پر نمائندگی جیسے کہ ماضی میں تھا ان کو میٹروپولیٹن کارپوریشنز میں اور ضلع کونسلز میں نمائندگی ملنی چاہیے۔ بلدیاتی نمائندگان کا موقف ہے کہ انہیں نظر انداز کر کے نیا آرڈیننس نافذ کرنے سے مسائل میں اضافہ ہوگا۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبدالرحمان، CT 41 فیصل آباد۔ جنگ سمیت دیگر اضلاع کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر، ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے ریونیو ٹکٹوں کا انتظار اب نہیں کرنا پڑے گا۔ لائسنس فائل کی فیس ڈاک خانہ کے چالان فارم پر جمع ہوگی۔ میں دیگر اضلاع کے رہائشیوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے ریونیو ٹکٹوں کا انتظار اب نہیں کرنا پڑے گا۔ لائسنس فائل کی فیس ڈاک خانے کے چالان فارم پر جمع ہوگی۔ سال کے اختتام پر ریونیو ٹکٹوں کی عدم فراہمی سے لائسنس بنوانے والے خواہشمند افراد کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ DSP ٹریفک خالد قریشی کا کہنا تھا کہ ٹریفک آفس جنگ میں ڈاک خانے کا نمائندہ فارم فراہم کرنے کے بعد فیس جمع کرے گا۔ ون ونڈو آپریشن سے شہریوں کی مشکلات کم ہو سکیں گی۔ PT 24 فارم ہے وہ ڈاک خانے پوسٹ آفس کے ذریعے وہ ریونیو جو ہے وہ پے ہوگا پوسٹ آفس سٹاف نے کہ انہوں نے ایک نمائندہ ادھر بٹھا دیا ہے اور اس میں پبلک کی بڑی فیسلٹی ہے، ان کو ادھر جانا نہیں پڑتا۔ یہ آپ سمجھ لیں کہ ون ونڈو فیسلٹی ہے۔ شہریوں کی جانب سے محکمہ ٹریفک کے اقدام کو خوشائند قرار دیا گیا ہے اور امید کا اظہار کیا گیا ہے کہ اس سے لائسنس بنوانے میں درپیش مشکلات میں کمی آئے گی۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، CT 41 جنگ۔ آپ کو بتائیں فیصل آباد میں پولیو مہم کا آغاز کل سے ہوگا۔ DHO کی جانب سے ضلع بھر کے لیے پولیو ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ ٹیمیں لال پور ڈویژن، مدینہ، اقبال، صدر ڈویژن اور جڑاوالا ڈویژن میں سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گی۔ 24 جنوری سے 28 جنوری تک جاری پولیو مہم کے لیے سیکیورٹی پلان بھی جاری کر دیا گیا۔ پولیس نفری پولیو ٹیموں کے علاقہ میں داخلے سے انخلا تک ان کی حفاظت کی ذمہ دار ہوں گی۔ پولیو مہم کے لیے 717 FC، 71 ہیڈ کانسٹیبل، 11 ASI اور 18 GOs فرائض سر انجام دیں گے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے مختلف یونیورسٹیز میں تعیناتی کی سمریوں کی منظوری دے دی۔ GC فیصل آباد رجسٹرار ڈاکٹر نعیم اقبال کے ایڈیشنل چارج میں 6 ماہ کی توسیع۔ کوہسار یونیورسٹی مری میں گریڈ 20 ڈاکٹر محسن اقبال رجسٹرار تعینات۔ سیدہ ذریت الزہرا کنٹرولر امتحانات فاطمہ جناح یونیورسٹی تعینات کر دی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے مختلف یونیورسٹیز میں تعیناتیوں کی سمری کی منظوری دے دی۔ GCU فیصل آباد رجسٹرار ڈاکٹر نعیم اقبال کے ایڈیشنل چارج میں 6 ماہ کی توسیع۔ کوہسار یونیورسٹی مری میں گریڈ 20 ڈاکٹر محسن اقبال رجسٹرار تعینات۔ سیدہ ذریت الزہرا کنٹرولر امتحانات فاطمہ جناح یونیورسٹی تعینات۔ رفاع انٹرنیشنل یونیورسٹی فیصل آباد کیمپس کا دوسرا کانوکیشن۔ رفاع یونیورسٹی کے چانسلر حسن محمد خان، ایگزیکٹو ڈائریکٹر رفاع انجینئر اسد اللہ خان اور دیگر کی شرکت۔ 57 طلبہ میں گولڈ اور 49 میں سلور میڈلز تقسیم کیے گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں وقاص بیگ۔ رفاع انٹرنیشنل یونیورسٹی فیصل آباد کیمپس کے دوسرے کنوکیشن میں 1655 طلبہ و طالبات میں اسناد تقسیم کی گئیں، جبکہ 57 طلبہ و طالبات نے گولڈ اور 49 نے سلور میڈلز حاصل کیے۔ VC انیس احمد، چیئرمین رفاع انٹرنیشنل یونیورسٹی فیصل آباد کیمپس پروفیسر مدثر احمد، ڈائریکٹر کیمپس پروفیسر ارشد جاوید، ڈاکٹر اقبال ظفر، ڈاکٹر زبیر، ریجنل ڈائریکٹر دارالحکم سکول امتیاز احمد، ڈائریکٹر عبدالرحمان، عبداللہ مدثر اور صفی الرحمان نے شرکت کی۔ چانسلر حسن محمد خان اور دیگر نے طلبہ کو مبارکباد دی۔ Today we are here to celebrate the amazing achievement of our graduating class. Today is a day of promise fulfilled, the promise that students make to themselves and their parents to work hard and be the best that they can be.
कन्वोकेशन में 57 तलबा और तालिबात ने गोल्ड मेडल जबकि 49 ने सिल्वर मेडल हासिल किए। 1655 तलबा और तालिबात में डिग्रियां भी तकसीम की गईं। गोल्ड मेडल हासिल करने वालों में सादिया इरशाद, हसन जावेद, हाफिज बिलाल अहमद, मोहम्मद सुबहान ख्वाजा, शाहजेब अल्ताफ, मोहम्मद जर, अरफा खानम, मारिया रशीद, सना मुंतहा, आयशा इजाज, अली रजा, मोहम्मद उमर, मोहम्मद अमान शामिल। अदीला जरीन जफर, इर्जा तैयबा, इनाम मोहम्मद तलहा, मोहम्मद उमर ताहिर, अक्सा नवाज, माहम तारक, राबिया यूनस, मरियम फारूक, निस्मा नजीर, मोहम्मद अब्बास अहमद, अहमद सईद, साइमा अफजल, नबिहा कासम, नीलोफर, सबा तारिक, हसीबुर रहमान, मोहम्मद नुमान असलम, जोबिया शकील, फरब कौसर, अमारा एमन, शबनम मंसूर, मोहम्मद मौसब मुजाहिद, मोहम्मद नवाज सोबिया, मोहम्मद सैफ ने भी मेडल्स हासिल किए। फैजान हसन, जावेद राबिया, जाफर फातिमा, आबद, साइका अफजल, समरीन शब्बीर, फहरिस जबीन, हुमा इम्तियाज, अबू बकर रमजान, मोहम्मद आसफ सेमाब, इरम लियाकत, हाफजा अकदस असलम, यास्मीन अख्तर और अदील रियाज शामिल हैं। मैं अपनी क्लास में कह लें बहुत वीक स्टूडेंट थी मैं, यानी कि मैंने काफ़ी गैप के बाद जो है वो स्टडी ज्वाइन की थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने फिर भी मुझे गोल्ड मेडल जैसे इनाम से नवाजा है। मैं BSc की है रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से 2016 बैच का मैं स्टूडेंट हूँ और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह गोल्ड मेडल्स मिला है और ये मेरे पेरेंट्स की दुआएं हैं और टीचर्स की एफर्ट्स हैं जिनकी वजह से मैं इस मुकाम पर आज पहुँचा हूँ। असिस्टेंट प्रोफेसर सादिया इरशाद, MPhil उर्दू में मेरा गोल्ड मेडल है और अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि अल्लाह ने मुझे उन ब्लेस्ड लोगों में मेरा शुमार किया। सिल्वर मेडल्स लेने वालों में जैगन जमान, मोहसिन शरीफ, जेबुन निसा, सादिया अजीज, मोहसिन अली, सरफराज खान, अहमद सरफराज, मुकद्दस इमदाद, मोहम्मद सरवर जिशान अमजद, मोहम्मद फैसल अकरम, तैयद अरसलान, उस्मान तारिक, गुलरुख शाहीन, मरवा यासीन, उज़मा अख्तर शामिल। मोहम्मद इजाज, आमना फयाज, ख्वाजा मजहरुल हक, फातिमा वसीम, रोहेला आलम, उस्मान अली बेग, आसिया सुल्ताना, मरवा रफीक, मोहम्मद अल्ताफ, जुवेरिया शहजाद, हिना मुनीर, इरम अनवार, एमन ईमान, नाहिद, अतिया काशिफ, सुमेरा असलम, जरका नजीर, मोहम्मद रमजान, जिल्ला तूर, वहीदा, सदफ और सादिया अनवर ने भी सिल्वर मेडल्स हासिल किए। बहुत खुशी फील हो रही है और इसमें मेरे पेरेंट्स की दुआएं और उनकी स्ट्रगल जो यहाँ तक मुझे पहुँचाया उन्होंने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मैंने ग्रेजुएट में फर्स्ट आया था, MA में फर्स्ट आया था, लेकिन गोल्ड मेडल नहीं मिला था। तो अल्हम्दुलिल्लाह MPhil में अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि मेहनत रंग लाई और गोल्ड मेडल मिला है। गोल्ड मेडल, आई हैव रिसीव्ड द गोल्ड मेडल इन लिंग्विस्टिक्स English department. I am very thankful to Allah Almighty, to my husband, to my parents, my mother-in-law and my mama. My name is Rabia Yunus and I was a student of MS Management Sciences and I have achieved gold medal and I'm really happy and because of the blessings of my parents, the guidance of my mentors. तलबा और तालिबात ने अपनी कामयाबी को माँ बाप की दुआ और उस्ताज़ा की मेहनत का फल करार दिया है। रिफा यूनिवर्सिटी के दूसरे कन्वोकेशन में गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल हासिल करने वाले तलबा और तालिबात ने मुल्की तामीर और तरक्की में मुस्बत किरदार अदा करने के अज़्म का इजहार किया है। कैमरामैन शुएब अहमद के साथ वकास अहमद बेग, सिटी 41 फैसलाबाद। बैक ब्रेक के बाद आपको बताएं, सूबाई सदर मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह खान की एडिटर सिटी 41 जफर डोगर के घर आमद, भाई की वफात पर इजहार अफसोस किया, मरहूम की रूह के साले सवाब के लिए दुआ भी की गई। राना सनाउल्लाह खान के हमरा MPA फकीर हुसैन डोगर, सिटी जनरल सेक्रेटरी मियां ज़ियाउर रहमान, चौधरी काशिफ गुज्जर और उस्मान अशरफ गुज्जर भी थे। इसके अलावा MPA मेहर हामिद रशीद, साबिक MNA मियां अब्दुल मनान ने भी इजहार अफसोस किया। डायरेक्टर सदाकत लिमिटेड शुएब मुख्तार और मोहम्मद शुएब ने भी इजहार अफसोस किया और दुआ की। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। अहमदपुर सयाल के टिब्बा गहली से ताल्लुक रखने वाले सिपाही जफर इकबाल शहीद की आज 13वीं बरसी है। अहले खाना ने कब्र पर हाजिरी दी और फातिहा ख्वानी भी की। अमार यासिर की ये रिपोर्ट देखिए। पाक वतन पर कुर्बान होने वाले अहमदपुर सयाल के इलाका टिब्बा गहली से ताल्लुक रखने वाले सिपाही जफर इकबाल शहीद की 13वीं बरसी आज मनाई गई। अहले खाना की जानिब से कब्र पर हाजिरी दी गई और फातिहा ख्वानी की गई। सिपाही जफर इकबाल ने 23 जनवरी 2009 को सवात में दुश्मनों से मुकाबला करते हुए जामे शहादत नोश किया। जफर इकबाल शहीद के चचा का कहना था कि शहीद जफर इकबाल आला इखलाक का मालिक था, जिसका ख्वाब था कि वो मुल्क की खातिर शहीद हो। हमारा सर फख्र से बुलंद किया उन्होंने बड़ा शौक से आर्मी दे मतलब भर्ती को ओके थे आर्मी दे अपने बड़ा मेहनत उसने की थी, बहुत अच्छा मतलब इखलाक नाल मतलब पेश आए, जितनी मेहनत की थी अल्लाह ताला ने उन्होंने मकाम बहुत बुलंद कर दिया है। शहीद के बच्चों का कहना था, हम अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलकर पाक फौज का हिस्सा बनना चाहते हैं। मेरे वालिद जो के जफर इकबाल शहीद सिपाही
2009 میں شہید ہوئے تھے. انہوں نے بہت سے لوگوں کی جان بچا کر ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا ہے اور بہت اچھی طرح سے اپنی ڈیوٹی جوان کرتے تھے. اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی پاک فوج کا حصہ بنیں اور اپنے والد کے نقش قدم پر چلیں. شہید سپاہی ظفر اقبال کو ملک و قوم کی خاطر عظیم قربانی پر تمغہ بصالت سے بھی نوازا گیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمار یاسر، سٹی 41، احمد پور سیال. کورونا کیسز میں اضافہ، حکومت کا سینما اور تھیٹر میں 50% لوگوں کو بیٹھنے کی اجازت دینے کا فیصلہ. اسٹیٹ ڈرامہ رائٹر پھٹ پڑے، کہتے ہیں حکومتی فیصلے سے تھیٹر کا نقصان ہوگا. 1.5 سال پہلے بھی سینما اور تھیٹرز کو بند رکھا گیا تھا. جب بھی پرفارم کرتے ہیں بہت اچھا لگتا ہے. یہ فیصل آباد کی پبلک بہت آرٹسٹوں سے بہت پیار کرتی ہے اور جب بھی پرفارم کرنے کے لیے آئے انہوں نے بہت پیار دیا، بہت پیار ملا ہے. آج بھی دیکھیں شو بہت اچھا ہے ہمارا. یہ ڈرامہ بہت اچھا ہے، جشان نے بہت اچھا لکھا ہے ڈرامہ اور ان کی ڈائریکشن بھی بہت اچھی. مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہاں پہ آ کے ڈرامہ کر کے. میرا خیال ہے جتنے بھی فنکار ہیں نا سب بہت اچھا کام کر رہے ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.